बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश करती चलती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लैलतुल क़द्र को तहज़ीम की वजह से लैलतुल क़द्र कहा गया है। अल्लाह ताला सूरत इनाम में फ़रमाते हैं, और इसका मतलब ये है कि ये इज़्ज़त और शराफत वाली रात है, क्योंकि कुरान पाक इसी रात में नाजिल हुआ, और इसी रात अल्लाह के फ़रिश्ते बरकत, रहमत और मग़फ़िरत नाजिल फरमाते हैं। फिर इसलिए लैलतुल क़द्र कहा गया। जो आदमी इस रात को जाकर अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है वो भी इज़्ज़त शराफत वाला हो जाता है। सूरत क़द्र में अल्लाह पाक यूँ फरमाते हैं, बेशक हमने इस शब क़द्र में उतारा। शब क़द्र में अल्लाह पाक, और तुमने क्या जाना, क्या शब क़द्र हज़ारों महीनों से बेहतर है। इसमें फ़रिश्ते और जिब्राइल उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। वो सलामती है सुबह सूरज निकलने तक। इस रात को शब क़द्र इसलिए कहा गया जिस आदमी के इससे पहले अपनी बदअमली की वजह से बुरे अमल हों। इंसान शब क़द्र की रात इबादत करने से अल्लाह ताला के नज़दीक हो जाता है। अल्लाह ताला इस बंदे के सब गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब क़द्र अज़मत वाली रात है, सिर्फ उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली है। शब क़द्र हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए बहुत बड़ा एहसान है जो किसी दूसरी उम्मत के हिस्से में नहीं आया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत को शब क़द्र जैसी नेमत से नवाजा जो कि किसी और को अता नहीं की। इमाम मालिक रवायत करते हैं कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनसे पहले लोगों की उम्रें बताई गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की उम्रों को बहुत कम महसूस किया कि उम्मत मोहम्मदी पहली उम्मतों की तरह तवील उम्रों को नहीं पहुंच सकेंगे, लिहाजा खुदा ने आपको शब क़द्र अनायत फरमाई। शब क़द्र हज़ारों रातों से बेहतर है, और तफसीर अज़ीम में है, सहाबाए कराम ने जब हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की इबादत का तज़किरा सुना तो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम पर बड़ा रश्क आया। सहाबाए कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया कि हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के ऐसे बुज़ुर्ग थे जिन्होंने 1000 माह इस तरह इबादत की कि रात को क़याम और दिन को रोज़ा रखने के साथ साथ अल्लाह अज़्ज़ा व जल की राह में काफ़िरों के साथ जहाद भी करते। वो इस कदर ताकतवर थे कि लोहे की वज़नी और मजबूत जंजीरें हाथ से तोड़ डालते थे। हज़रत पाक सल्लल्लाहु ने इस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, हमें तो बहुत थोड़ी उम्र मिली है। इसमें कुछ अरसा नींद में गुजरेगा, कुछ अरसा कामकाज में, कुछ अरसा खाने पीने में, और दीगर अमूमियात ज़िंदगियाँ में गुजर जाएगा। लिहाजा हम तो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की तरह इबादत कर ही नहीं सकते। यूँ बनी इसराइल हमसे इबादत में बढ़ जाएगा। उम्मत मोहम्मदी गमगार हो गए। ये सुनकर वो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीर हो गए। उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सूरत क़द्र लेकर हाजिर खिदमत हुए और तसल्ली दी कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंज ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को हमने हर साल में एक ऐसी रात अनायत फरमाई है, अगर वो इस रात में इबादत करेंगे तो हज़ारों माह की इबादत से बढ़ जाएंगे। मुसफ़रीन लिखते हैं कि पहली उम्मतों में आबिद इसे करार दिया जाता था जो 1000 माह तक अल्लाह ताला की इबादत करता, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ये अफजल फजीलत हासिल हुई कि एक रात की इबादत से इससे बेहतर मकाम हासिल कर लेंगे। सवाल ये बनता है कि आखिर इस रात को मनफी क्यों करार दिया गया। नाज़रीन गिरामी, नहायत अहम वजह इसकी ये है कि आखिर इस रात को मनफी क्यों करार दिया गया। मनफी करार देने की वजह यह है कि झगड़ा। हज़रत अब्दुल्ला बिन सामद रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, हदीस में मौजूद है, अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, आप इस रात की तयन के बारे में अपनी उम्मत को आगाह फरमा दें, ये फ़लाँ रात है, लेकिन 2 आदमियों के झगड़े की वजह से बताने से मना फरमाया। रवायत के मुताबिक यूँ है कि एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैं तुम्हें शब क़द्र के बारे में इत्तलात देने आया हूँ, मगर फ़लाँ लड़ाई की वजह से इसका तयन उठ गया।
اس روایت نے یہ واضح کر دیا کہ لڑائی جھگڑے کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی بہت سی نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج امت برکت اور نعمتوں سے محروم ہوتی جا رہی ہے۔ روایت کے بعض لوگوں کو غلط فہمی ہوئی کہ شاید اس کے بعد تعین شب قدر کا علم آپ کو علم نہ رہا، حالانکہ یہ بات درست نہیں، کیونکہ حدیث نے واضح کر دیا کہ تعین کا علم جو اٹھا لیا گیا تھا صرف 1 سال کے لیے تھا، ہمیشہ کے لیے نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے ہیں، اے مسلمانوں تم شب قدر کو تاک راتوں میں تلاش کیا کرو۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اس پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ شب قدر کب ہوتی ہے، تو اس پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر ہر رمضان المبارک کے تیسرے عشرے میں ہوتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اس پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر کو رمضان کے تیسرے عشرے میں تلاش کرو۔ حضرت عبداللہ بن سامت رضی اللہ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شب قدر کے بارے میں دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر رمضان کے تیسرے عشرے کی تاک کوئی ایک تاک رات ہے۔ جب مومن نے شب قدر کی رات اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی، اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اس رات کی پہچان یہ ہے کہ یہ رات بہت ہی زیادہ سکون دار ہوتی ہے۔ اس رات کا موسم بہت ہی اچھا ہوتا ہے، نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ زیادہ سردی ہوتی ہے۔ اس رات چاند روشن ہوتا ہے۔ اس رات ستاروں کو ٹوٹنے کی اجازت نہیں۔ اس کی علامت یہ ہے کہ سورج صبح طلوع ہوتا ہے، اس کی شعاعیں نہیں ہوتی، سورج بالکل برابر ہوتا ہے جیسے 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے شب قدر کی رات کو دیکھا، یہ رمضان کی تیسرے عشرے کی تاک راتوں میں سے ہے۔ یہ رات انتہائی پرسکون اور روشن ہوتی ہے۔ یہ رات نہ تو گرم ہوتی ہے اور نہ سرد۔ ناظرین گرامی، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا دنیا بھر میں ایک ہی رات شب قدر کی ہوتی ہے یا پھر مختلف ملکوں میں شب قدر مختلف دنوں میں ہوگی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جس ملک میں شب قدر کی تاثیر پائی جاتی ہے اس رات شب قدر ہوگی۔ یقیناً اس حساب سے ہر ملک میں اسلامی مہینے کی تاریخ مختلف ہے، تو شب قدر کی رات بھی علیحدہ علیحدہ پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی اہمیت کے بارے میں قرآن میں یوں فرمایا کہ شب قدر ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے۔ ہزاروں مہینے 81 سال 4 مہینے کے برابر ہوتا ہے۔ ہزاروں مہینے عبادت کرنے سے زیادہ ثواب شب قدر کی رات کو عبادت کرنے کا ہوتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے ہمراہ زمین پر تشریف لاتے ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے پاتے ہیں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ امام ابن شابر حضرت انس رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ میں کسی دن کو کسی دن پر اور کسی رات کو کسی رات پر افضل نہیں جانتا سوائے شب قدر کے، کیونکہ یہ ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے۔ ہمیں 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں اور آخری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں زیادہ سے زیادہ مصروف رہنا چاہیے۔ ان راتوں کے بارے میں حدیث اس طرح بیان کی گئی، حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس رات کوئی بھی صدقہ یا عبادت کی جائے تو 1000 راتوں سے افضل ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو شب قدر کو دعا مانگنے کا حکم دیا تھا۔ حضرت سفیان فرماتے ہیں، میرے قرب شب قدر کی رات دعا کرنا اور استغفار کرنا نوافل سے بہتر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے شب قدر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ثواب کی نیت رکھتے ہوئے رکوع اور قیام کیا تو اس کے پچھلے سب گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے۔ جب کسی رحمت والی آیت کی تلاوت فرماتے تو اللہ تعالیٰ سے اس کا شکر ادا کرتے، اور عذاب والی آیت کی تلاوت کرتے تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے مروی ہے کہ میں نے ایک بار صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ فلاں رات شب قدر کی ہے تو میں اپنے رب سے کیا دعا کروں؟ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو فرمایا، آپ یہ دعا کرنا کہ اے اللہ آپ بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں، مجھے معاف کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو شب قدر کی رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو اگر آپ کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک اور جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش کرتی چلتی ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں جس سے آپ کو لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ فی امان اللہ۔